बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज मंगल के दिन का ऐसा मौजज़ाती अमल मेरे भाइयों मेरी बहनों आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। या लतीफ़ू का और सूरह कौसर का ऐसा मौजज़ाती अमल कि जिसको पढ़ते ही घर में जिंदगी में खुशियों के ढेर लग जाएंगे। ये अल्लाह के वली का बतलाया हुआ अमल है जिसको पढ़ते ही फौरी तौर पर हालात बदल जाते हैं, जिंदगी में खुशियां आ जाती हैं, जिंदगी की तमाम परेशानियां अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी तौर पर हल हो जाती हैं। दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, किसी गली, किसी मुल्क, किसी गांव, किसी बस्ती में आप लोग मौजूद हो, आपने मेरे बतलाए हुए तरीके पर इस मौजज़ाती अमल को जिंदगी में एक मर्तबा लाजमी पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह खुशियों के ढेर लग जाएंगे। रब करीम से जो भी मांगोगे, रब करीम अमल के पढ़ते ही तुम्हारी खाली झोलियों को भर देंगे, क्योंकि ये अमल खाली झोलियों को, खाली जेबों को फौरी तौर पर भर देता है। मेरे भाइयों, आज मंगल का दिन है और जो बंदा आज मंगल वाले दिन इस अमल को तंग दस्ती में, गुर्बत में, गरीबी में, लाचारी में एक मर्तबा जिंदगी में पढ़ लेगा तो यकीन जाने सारी जिंदगी इस अमल को पढ़े बगैर ना रह सकेगा, क्योंकि ये एक मौजज़ाती अमल है, अल्लाह के वली का बतलाया हुआ अमल है जिसको पढ़ते ही फौरी तौर पर हालात बदल जाते हैं, घर में सुकून और खुशियां आ जाती हैं, घर का बच्चा बच्चा अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी तौर पर दौलतमंद बन जाता है। दौलत की ऐसी बारिश बरसेगी कि खुदा की कसम तुम खुद भी हैरान और परेशान हो जाओगे कि आखिर ये दौलत, ये रुपया, ये पैसा अचानक कहां से आ गया। ये अमल मुश्किलों को टालने वाला मुश्किल कुशा अमल है जिसको पढ़ते ही पढ़ने वालों की तमाम हाजतें, तमाम मुरादें अल्लाह पाक के हुक्म से मिनटों सेकंडों में पूरी हो जाती हैं। ऐसी आपकी किस्मत चमकेगी मेरे भाइयों मेरी प्यारी बहनों कि सारी दुनिया हैरान और परेशान हो जाएगी कि आखिर ये दौलत, ये रुपया, ये पैसा अचानक कहां से आ गया। ये अल्लाह के वली का बतलाया हुआ अमल है जिसको आज तक जिसने भी पढ़ा शदीद मुश्किलात में, दुख में, तकलीफ में, लाचारी में एक बार का अमल आपकी सारी जिंदगी के जो वज़ाइफ आप लोग आज तक पढ़ चुके हैं, नाकाम हुए हैं, ये अमल तमाम वज़ाइफ पे भारी है। सारी जिंदगी वज़ाइफ पढ़े, अमाल किए, अगर कोई फायदा ना हुआ हो तो आज मंगल को मेरा बतलाया हुआ ये मौजज़ाती अमल पढ़ लेना। इंशाअल्लाह किसी के आगे तुम्हें हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़ेगी। आज अगर दर दर की ठोकरें खाने पे मजबूर हो, आज अगर मेरे भाइयों मेरी बहनों सारी दुनिया के आगे हाथ फैलाने पे मजबूर हो, कभी इसके दर, कभी उसके दर, कभी दर बदर, कब तक मेरे भाइयों मेरी बहनों दर दर की ठोकरें खाओगे? कब तक मेरे भाइयों मेरी बहनों लोगों के आगे हाथ फैलाओगे? आज अल्लाह तबारक व तआला की जात पर कामल यकीन और भरोसा करते हुए इस अमल को पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह ये मांगने वाले हाथ बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। तकदीर तुम्हारी ऐसे चमकेगी कि सारी दुनिया हैरान और परेशान हो जाएगी कि आखिर इतनी दौलत, इतना रुपया पैसा अचानक कहां से आ गया। ये अमल मुश्किलों को टालने वाला मुश्किल कुशा अमल है जो फौरी तौर पर अपना असर दिखा देता है। हर तरफ से भाइयों बहनों अगर तो आजमाइशों में, परेशानियों में घिरे हुए हो, अपने हालात को बदलना चाहते हो, अपनी तकदीर को बदलना चाहते हो तो फौरी तौर पर इस अमल को पढ़ लेना। इंशाअल्लाह लाखों करोड़ों का कर्ज होगा, कर्जों से छुटकारा भी मिल जाएगा। ये वो अमल है कि अपने पढ़ने वालों को मायूस नहीं करता। भाइयों बहनों, आपने आज इस मंगल को चंद घड़ियों के लिए रब करीम के आगे फकीर बनकर, भिखारी बनकर बैठ जाना है। दुनिया के आगे हाथ फैलाते हो, आज रब करीम के आगे झोली फैला के बैठ जाना और इस मौजज़ाती अमल को मेरे बतलाए हुए तरीके पे पढ़ना शुरू कर देना। एक मर्तबा सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक़दस पर दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर देना। एक मर्तबा जो तुम्हें बेहतर लगे, जो तुम्हें याद हो या जो तुम पढ़ना चाहो, तुमने वो वाला
درود شریف پڑھنا ہے اور فوری طور پر اس مجرب ترین عمل کا آغاز کر دینا ہے۔ ایک مرتبہ میرے عزیز ساتھیوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، آپ لوگ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیں تو فوری طور پر آپ نے اس عمل کا پہلا دولت کی بارش کا سچا وظیفہ اس عمل میں شامل کر دینا ہے۔ یہ وظیفہ بڑا ہی آسان سا وظیفہ ہے۔ تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیجئے گا اگر موجود ہو تو، اور سب سے پہلے سکون سے بیٹھ جائیے گا، جلد بازی میں اس عمل کو نہ کیجیے گا۔ ایسی جگہ بیٹھیے گا میرے بھائیوں کہ جب تک عمل کریں کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرے۔ آج منگل کا پورا دن موجود ہے۔ اس پورے دن میں جہاں تمہارا دل کرے بیٹھ جانا، اپنے گھر میں چاہو، دفتر میں چاہو، آفس میں چاہو، مسجد میں چاہو، مدرسے میں، منگل کو جہاں تمہارا دل کرے سکون سے اطمینان سے بیٹھنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھ لینا۔ انشاءاللہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، ساری زندگی دعائیں دو گے، ساری زندگی کے تمہارے وظائف، اعمال، عبادات ایک طرف، اور آج کا میرا آپ کو دیا گیا یہ معجزاتی عمل ایک طرف، یہ لاکھوں کروڑوں لوگوں کا آزمایا ہوا عمل ہے۔ اس عمل کو دنیا جہاں میں ہزاروں لاکھوں لوگوں نے پڑھ کے کامیابی حاصل کی ہے۔ آج اگر در در کی ٹھوکریں کھانے پہ مجبور ہو اور دنیا کے کسی کونے میں موجود ہو، چاہے آپ پاکستان سے ہو، چاہے انڈیا سے ہو، بنگلہ دیش، نیپال، افغانستان، سعودی عرب، دبئی، عمان، مسقط، جاپان، اٹلی، دنیا کے میرے بھائیوں، میری بہنوں، کوئی بھی شہر، کوئی بھی گاؤں، گلی محلہ جہاں سے بھی موجود ہو، آج اس منگل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھ لیجئے گا۔ انشاءاللہ خوشیوں کے ڈھیر لگ جائیں گے۔ انشاءاللہ رب کریم سے جو بھی مانگو گے رب کریم تمہاری خالی جھولیوں میں ڈال دیں گے، کیونکہ یہ عمل خالی جھولیوں کو ایمرجنسی طور پر دولت سے، پیسوں سے بھر دیتا ہے۔ خوشیوں کے لیے اگر آنکھیں ترس رہی ہوں، کوئی خوشی تمہیں نصیب ہی نہ ہوتی ہو، اپنے حالات کو فوری طور پہ بدلنا چاہتے ہو، زندگی میں سکون اور خوشیاں ہی خوشیاں حاصل کرنا چاہتے ہو، تو خدارا میرے بتائے ہوئے طریقے پر اس عمل کو آج ہی پڑھ لینا۔ انشاءاللہ تمام دکھ، درد، تکالیف، بیماریاں فوری طور پر دور ہو جائیں گی۔ یہ عمل میرا اپنا ذاتی آزمایا ہوا عمل ہے۔ ہر منگل کو میں اس عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے لازمی پڑھتا ہوں، اور کئی ایسے لوگ ہیں کیونکہ اس عمل کو جو بھی منگل والے دن پڑھ لیتا ہے اس کے پورے سال کے نصیب پھر جاتے ہیں، پورے سال کے اس کے دن بدل جاتے ہیں۔ دولت، روپیہ، پیسہ بنا موسم کے بارش کی طرح اس پہ برستا ہے۔ کوئی بھی بڑی سے بڑی حاجت ہو، کوئی مراد ہو، ذاتی مکان چاہیے ہو، رشتوں میں بندش ہو، رشتوں میں رکاوٹ ہو، چاہتے ہو کہ رشتوں کی لائن لگ جائے، بے اولادی ہو، اولاد جیسی نعمت سے، رحمت سے محروم ہو، تو اس عمل کو پڑھ لینا۔ انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو فوری طور پر حالات بدل جائیں گے۔ انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو گھر میں سکون اور خوشیاں آ جائیں گی۔ دولت کے خزانے لوٹنے والا یہ ایسا معجزاتی عمل ہے میرے بھائیوں کہ اللہ کے ولی کا بتلایا ہوا آج منگل کا یہ ایسا عمل ہے کہ جو فوری طور پر اپنا اثر دکھا دیتا ہے۔ یہاں عمل پڑھو، یہاں حاجتیں پوری ہو جاتی ہیں، یہاں عمل پڑھو، یہاں خواہشیں پوری ہو جاتی ہیں، گھر میں خوشیاں آ جاتی ہیں، گھر میں پیسہ آ جاتا ہے، گھر کا بچہ فوری طور پر کروڑ پتی بن جاتا ہے۔ دولت، پیسہ، روپیہ اس عمل کے آگے کچھ بھی نہیں۔ رب کریم سے ساری دنیا کے خزانے بھی آج مانگ لو گے تو رب کریم تمہاری خالی جھولیوں میں ڈال دیں گے۔ سب سے پہلے اس عمل کو آج پڑھنے سے پہلے درود شریف پڑھنا، کسی ایسے وقت میں آج پورے دن میں اس عمل کو پڑھنا جب پوری طرح فری ہو۔ اپنی مصروفیات کے وقت میں اس عمل کو ہرگز نہ پڑھنا۔ جب آج آپ اس عمل کو پڑھنے کے لیے بیٹھو، یہ چھوٹا سا آسان سا عمل ہے، یہ کوئی گھنٹوں منٹوں بیٹھ کے نہیں پڑھنا، چند سیکنڈوں کی بات ہے، چند سیکنڈوں کا عمل ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، اور کامیابی تمہارے مقدر میں لکھ دی جائے گی۔
چند سیکنڈ کا عمل میرے بھائیوں میری بہنوں تمہاری ہر بڑی سے بڑی حاجت کو، بڑی سے بڑی مراد کو انشاءاللہ منٹوں اور سیکنڈوں میں پورا کر دے گا۔ تقدیر آپ کی ایسے بدلے گی کہ ساری دنیا حیران اور پریشان ہو جائے گی کہ آخر اس کی زندگی میں اتنی دولت، اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا۔ مشکلوں کو ٹالنے والا مشکل کشا عمل تمہاری خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو لازمی پڑھنا۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں کوئی سا بھی تو فوری طور پر آپ نے اس عمل کا پہلا دولت والا آزمودہ وظیفہ جو اس عمل میں آپ نے شامل کرنا ہے، بڑا مجرب ترین وظیفہ ہے، رزق کا، دولت کا بادشاہ وظیفہ ہے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجئے گا اور پہلا وظیفہ یا سلام یا سلام یا سلام یا سلام بڑے سکون سے، اطمینان سے پڑھیے گا۔ اس معجزاتی عمل میں یا سلام کو آپ نے اس عمل کا پہلا دولت کا بادشاہ وظیفہ یا سلام کا اس عمل میں پہلے نمبر پر شامل کر دینا ہے اور 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم پڑھیے گا۔ یا سلام کا یہ پہلا وظیفہ جب پڑھ لیں گے، آگے کیا پڑھنا ہے، کیا کرنا ہے، بڑی توجہ سے ان وظائف کو سمجھتے جائیں۔ 3 سے 4 وظائف ہیں اس پورے عمل میں شامل ہیں جو ایک کے بعد ایک کر کے پڑھنا ہے، بتائی ہوئی تعداد سے ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے پورا عمل کرنا ہے اور آخر میں دعا مانگنی ہے۔ ویسے تو یہ منگل کا ایک چھوٹا سا آسان سا مگر ایسا پاورفل عمل ہے کہ اس عمل کو پڑھنے کے بعد اگر کوئی دکھی پریشان بندہ یا بندی اس عمل کو پڑھنے کے بعد رب کریم سے کچھ بھی نہ مانگے نا، تو اس کے دل میں، اس کی زندگی میں جو بھی اس کی حاجتیں ہوں گی، جو بھی اس کی مرادیں ہوں گی، اللہ پاک کے حکم سے فوری طور پر اس کی تمام حاجتیں مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ اس کے گھر میں خوشیاں آئیں گی، برکتیں آئیں گی، پیسہ آئے گا۔ پیسوں کو حاصل کرنے کے لیے اس سے زیادہ مجرب ترین عمل شاید آپ نے اپنی زندگی میں نہ کیا ہو۔ یہ مشکلوں کو ٹالنے والا عمل ہے، ہر طرح کی مشکل کو، پریشانی کو یہ عمل فوری طور پر دور کر دیتا ہے۔ تو آپ نے اس عمل میں میرے بھائیوں میری بہنوں پہلا وظیفہ درود شریف پڑھتے ہی پہلے درود شریف پڑھ لینا اور درود پاک کی تعداد جتنی بار چاہیں پڑھیں، لیکن کم از کم ایک مرتبہ لازمی پڑھیے گا۔ ویسے آپ 3، 7 یا 11 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن میرے بھائیوں کم از کم ایک مرتبہ لازمی پڑھیے گا۔ درود شریف پڑھتے ہی آپ نے پہلا معجزاتی وظیفہ جو اس عمل میں شامل کرنا ہے یا سلام کا 11 مرتبہ پڑھیے گا، اور جب یہ پہلا وظیفہ پہلے نمبر پر 11 ٹائم یعنی 11 بار یا سلام پڑھ لیں تو فوری طور پر اب آپ نے اس مجرب ترین عمل میں سیکنڈ نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ آپ کو اپنی سکرین پر شروع سے دکھ رہا ہے۔ جب سے آپ نے تھمب نیل پہ کلک کیا ہے، سامنے آپ کو یا لطیفو کا وظیفہ نظر آ رہا ہے۔ چاہے اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیجئے گا اگر موجود ہو، اور اگر نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے اس پاورفل وظیفے کو پڑھنا شروع کر دیجئے گا۔ یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو، بڑے سکون سے، اطمینان سے، تسلی سے آپ نے یا لطیفو کا یہ معجزاتی وظیفہ اس عمل میں شامل کرنا ہے سیکنڈ نمبر پر۔ اور میرے عزیز ساتھیوں بزرگوں، آپ نے یا لطیفو کا معجزاتی وظیفہ جو اس عمل میں شامل کرنا ہے، جو سیکنڈ نمبر پر شامل کر دینا ہے، اور یہ وظیفہ بھی آپ نے اس عمل میں 11 ٹائم یعنی 11 بار ہی پڑھنا ہے۔ تو 2 وظائف آپ کے منگل کے مجرب ترین عمل کے 2 وظائف آپ لوگ پڑھ لیں گے۔ دونوں وظائف جب پڑھ لیں تو اب کیا کرنا ہے، فوری طور پر درود شریف پڑھ لیا، پہلا وظیفہ یا سلامو کا پڑھ لیا 11 مرتبہ، دوسرا وظیفہ یا لطیفو کا بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لیا۔ تو اب میرے تمام دوست ساتھی احباب، آپ نے اس عمل میں بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم اس عمل میں آپ نے شامل کرنا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی
तमाम मेरी दुखियारी गम की मारी मेरी बहनें, मेरे भाई, दोस्त, अहबाब, जैसे ही आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें तो फौरी तौर पर आपने इस मोजज़ाती अमल में इन्ना आतईना कल कौसर, आपने इस मोजज़ाती अमल में मेरे अजीज साथियों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के एक मरतबा सूरह कौसर को पढ़ लेना है। सूरह कौसर की तिलावत समाअत फरमाएं। इन्ना आतईना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। इस अमल में एक बार ही आपने सूरह कौसर पढ़नी है और आखिर में एक छोटा सा मुजर्रब तरीन वजीफा पढ़ के इस अमल को कंप्लीट कर लीजिएगा। पावरफुल वजीफा है, दौलत का सुल्तान वजीफा है, तंग दस्तियों को, परेशानियों को दूर करने वाला वजीफा है, गैब से दौलत को हासिल करने वाला वजीफा है, गैबी दौलत से माला माल करने वाला वजीफा है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपने इस अमल में 30 नवंबर पर सूरह कौसर पढ़ते ही जो वजीफा इस अमल में शामिल करना है, और याद रखिएगा अमल की इजाजत भी आम है। जो मेरे बहन भाई दुनिया जहां में आज कहीं भी मौजूद हैं, किसी जगह, किसी मुल्क, किसी शहर में, इस मंगल को आप लोग इस अमल को लाजमी पढ़ लीजिएगा। अगर इस मंगल को ना पढ़ सकें तो फिर अगले मंगल को पढ़ लें, लेकिन मेरे भाइयों इस अमल को लाजमी पढ़ना। इस अमल को ना पढ़ने वाला सारी जिंदगी पछताएगा, सारी जिंदगी कहेगा कि हाय अफसोस, मुझे ऐसा मौका मिला और मैंने इस अमल को ज़ाया कर दिया। तो आज तमाम मसरूफियात को, तमाम उलझनों को छोड़कर चंद सेकंडों का वक्त जरूर निकालिएगा। अमल पढ़ने के लिए सूरह कौसर पढ़ लें तो अमल के आखिरी वजीफे की जानब चलते हैं। बड़ा ही पावरफुल वजीफा है, दौलत का सुल्तान वजीफा है, तंग दस्तियों को, परेशानियों को दूर करने वाला वजीफा है, गैब से दौलत से माला माल करने वाला वजीफा है। मेरे भाइयों, इस अमल का आखिरी वजीफा या हय्यु या कय्यूम, या हय्यु या कय्यूम, आपने इस मोजज़ाती अमल में या हय्यु या कय्यूम का मोजज़ाती वजीफा बिल्कुल एंड में इस अमल में शामिल करना है। इस पावरफुल वजीफे को आपने इस मोजज़ाती अमल में या हय्यु या कय्यूम का ये मोजज़ाती वजीफा मेरे भाइयों, बुजुर्गों, बहनों, इस अमल के आखिर में सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा यानी 21 टाइम पढ़ लेना है। जब आखिर में या हय्यु या कय्यूम का वजीफा पढ़ लें, यानी या हय्यु या कय्यूम मिला के पढ़ा तो एक हो गया, या हय्यु या कय्यूम मिला के पढ़ा तो 2 मरतबा हो गया। इसी तरह आपने या हय्यु या कय्यूम को 21 मरतबा यानी आखिर में 21 टाइम आपने इस वजीफे को पढ़ लिया तो फिर आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ के अमल को कंप्लीट कीजिएगा और खूब सारी दुआएं मांगिएगा। अपने भाई को भी दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपको रोजाना हमारे चैनल पर सुनने को मिलते रहेंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह एक और वजीफे के साथ। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, अपने रिस्क में वुसअत, बरकत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।